يلي اسكه بستي يا سامشن تباكر خدا زبنا. واذا اردنا ان نهلك قريه امرنا متر فيها ففسقوا فيها تم بسكيهم يسمالدار طبق شو سوشو خدا يسز ما فرماني لاغان كر امرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول يتيطات بسيبت خداي سنز حجت قائم قسامش فدمرناها تدميرا پھر ہم اس بسيط بسيط کو الٹ پلٹ کر کے رکھ دیتے سلیمان بزرگ اور دوستو ایمان تا عمل صالح ایمان تا رچ عمل ایمان تا نیک عمل وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم الله تبارك وتعالى وعد كرام كمان سي الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات طهي منز يمسنش ايمان چو بيوس رچ عملي بات کھڑا چو تنسي خداي سن وعد كا لهم مغفرة يوس پتیم غلط کری گمز چھ یہ معاف کران اللہ تعالی وعد کر لهم مغفرة اور کسی کسی غلط کاریاں غزوہ احد مز حضور علیہ الصلوۃ والسلام پنچہن صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ایک مخصوص جائی متعین کران اور تمن فرماوان کی یوت کال میانی طرف سری حکم باتیں ہونے کی جائی ترے جونے کی اچمن چھو خالد ابن ولید خالد ابن ولید اس نے توت کال اس نے تمہوں ایمان انمت کی خالد ابن ولید چھو میدانک جیزن ایمان اور جیزن ان پت چھو اچان کی اک مخصوص جائی چھو یہ پر کن یم پشتس پہ حکن حمل کری سو مخصوص جائی کس اس یتنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام یم پنتا صحاب سب متعین اس کرمت اللہ تبارک و تعالی دت ابتدا سی من مسلمانن فتح یتی فتح میول یمن پنچان گو پانوین اختلاف اڈیو وم اس پج ون جائی تراوین اڈیو وم کی نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہم فرمان اس کی یوت کال دے میانی طرف سری حکم وا تو یوت کال ترجو نہیں جائے ات اختلاف اس مستر ہو گئی جائے یہ جائے باسی خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ خلی یوس مسلمان ہم بیت یا پتکین انکر پشت اس پر حمل تنو کہ نتیجہ کیا دراو ستت صحاب سب گئی زخمی ستت صحاب سب گئی شہید یتمن حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہم چجباب سب سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہم دندان مبارک چ شہید گسا ابو عبیدہ ابن جرار رضی اللہ تعالی عنہ چاک ہانکل حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے رخسار مبارک سے ہانکل ذات اخ کڑان تم سن اخ دان شہید بیا کڑان بیا دان شہید حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دندار مبارک سے پر کن کن یوان اتر سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اندر یہ خالد ابن ولید کے حملے کا نتیجہ ہے مگر قرآن کیا ہے والذین وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لهم مغفرة اللہ تبارک و تعالی سن وعد توہی منز تی منز یم ایمان تا عمل صالح کس بنیاد اس پر زندگی بسر چی کران عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ رائے مکہ مکرمہ پیٹھ مدینہ منورہ کن حضور علیہ السلام و اس حجرت کرم اس مدینہ منورہ کن مکہ سمز اسم روزان کی ہیں عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سی دس دل اسم اسطرو اللہ تبارک تعالی و ان گو واریا وقت میں پج حضور علیہ السلام خدمت اسم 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 میں پج ایمان قبول کروں خالد ابن ولید اس اطلاع دسا خالد ابن ولید جپانیز گریز پیٹھ لیا رہا عمر ابن عاص اور پکان یور سے خالد ابن ولید پکان عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ گا پنی جائی یہ کہ شاید خالد میں آؤ میں رکا ان خود عمر ابن عاص ہوتا دنس خالد اگر ماجو ہم دو چی پہمت تو رکاو بے انوات اگر ماجو ہم دو چی چومت تو رکاو بے انوات حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ سنتے ہیں بعاس نے وقت رکاو نے خطر کی دمس تیلی دمس سگس اپنے کونی زن کی ہی میں تین ایک پانس سیدھ حضور علیہ جس خدمت اس مس مدینہ منور شواتا حضرت حمزہ حضور علیہ السلام انہوں ججباب سے ہندہ تیوی اس نے تم ساتھ ایمان انمت کی ہی یہ تو حضرت حمزہ شہید آئی کرن ایم توٹ سین حضرت حمزہ سنتے ادی کڑن دلی جگر سو چوپن کام چٹنس نس چٹنس
أرش كرنس إم تيرين أكس بانس مز ها يه خالد بن وليد كي حملة كا نتيجة حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جس خدمت اس مجم سات وے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہتان ونت خالد شکنا سو یہ مین ستت زخمی کر یہ مین ستت شہید کر یم سی حمل نتیجی مین چچباب سب سیٹ کیا وہ کچھ نہیں کہا خالد آؤ تم بھی اس جنت کی طرف جس جنت کے اندر میرا چچا جو ہے اس وقت عیش کر رہا ہے یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ تھا یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل تھا یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وسعت تھی کہ اللہ تعالی وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لهم مغفرة اس نے نبی کو زخمی کیا ہے اس نے نبی کو تکلیف دی ہے لیکن اگر نبی کے دامن کے اندر اس نے پناہ لی نبی اس کو دھکا نہیں دے رہا اللہ اس کو پکار رہے ہیں واللہ یدعو الی دار السلام اللہ تم سب کو پکارتا ہے آؤ سلامتی کے گھر کی طرف چاہے کتنے گناہ کیے ہو اللہ بڑا بخشنے والا ہے یا عبادی لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم استغفرتني ولا تشرك بي شيئا غفرت لك ولا ابالي يعني بندو اگر سوری زمین پنو گناو سید بریت نیون مگر پکیو استغفار کران معافی منگان خدایا اس گئی غلطی اس کر معاف ہا اکثر کہ تو یشور خدایا سید شرک کران جی بکرو معاف میں چونو پرسن ول کوئی